अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे व्यूवर्स, आप उम्मीद है सब अच्छे से होंगे। कहाँ हैं वो लोग जो कहते हैं कि चेहरे से छाइयाँ नहीं जाती, दाने नहीं जाते, पिंपल्स नहीं जाते, रिंकल्स नहीं जाते, चेहरे की रौनक मांद पड़ी होती है। उन अहबाब के लिए मैं आज एक बहुत स्पेशल गिफ्ट लाया हूँ। एक ऐसा गिफ्ट, एक ऐसा तोहफ़ा कि वो हैरान हो जाएंगे। सबसे पहले हकीम अतर का चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियोस को लाइक और शेयर किया कीजिए, कमेंट्स किया कीजिए, ताकि आपकी आरा का पता लगता रहे। आपकी आरा मुस्बत हो या मनफी, मेरे लिए सर आँखों पर हैं। अहबाब, जब इंसान जवानी चढ़ता है, जब बच्चे जवानी चढ़ते हैं तो उनके चेहरे पर दाने निकल आते हैं, और बाज़ के चेहरे पर तो दाने इंतहाई सख्त हो जाते हैं और उसके बाद वो दाग छोड़ जाते हैं। अहबाब, ये जो चेहरा है ये इंसानी पूरे जिस्म का अक्कास होता है। इंसानी जिस्म की अक्कासी हमेशा चेहरे से ही होती है, और जो कामयाब हकीम होते हैं या जो तजर्बाकार हकीम होते हैं वो हमेशा चेहरे को देखकर मर्ज़ की तशख़ीस किया करते हैं। अहबाब, ख़वातीन का चेहरा, मैंने बहुत सारी ख़वातीन को, बच्चियों को, लड़कियों को जो मेरे पास आती हैं उनको देखा है। जब उनके शुरू में दाने निकलते हैं, छाइयाँ होती हैं, उसके बाद वही दाने, वही छाइयाँ एक मुस्तकिल शक्ल इख्तियार कर लेती हैं। और मैंने बहुत सारों को देखा है कि वो लेज़र इलाज करवा लेते हैं, लाखों रुपए खर्च कर लेते हैं, लेकिन चेहरा होता है कि बिल्कुल साफ़ नहीं होता। अहबाब, ये एक तरह की बहुत बड़ी एहसास कमतरी होती है कि चेहरा आपका साफ़ सुथरा नहीं है। पिछले कुछ अरसे से मुसलसल कुछ लड़कियां मेरे पास इलाज करवाने के लिए आईं, तो उन्होंने कहा जब तक हमारा चेहरा नहीं साफ़ होता हम तब तक शादी नहीं करेंगी। उसके बाद एक और बड़ा मसला, चेहरे के जो कम्प्लेक्शंस हैं वो फेयर नहीं होते। सांवला कलर तो बहुत ज़बरदस्त कलर होता है, लेकिन अगर सांवले से कलर डार्क हो जाए तो यकीनन ये एक परेशानी का अमल होता है। इस परेशानी से चेहरा अजीब सा लगता है, मुरझाया मुरझाया सा, और जिसे आप कह सकते हैं रंगत काली काली सी नज़र आती है। मेरे प्यारे व्यूवर्स, मसला ये है कि चूँकि हमारे यहाँ खुराक गर्म होती है और मौसम भी बहुत गर्म होता है, जिसकी वजह से वो सांवले से थोड़ा डार्क कलर जो है वो बड़ा अजीब सा हो जाता है। और मैं यकीनन मेरे बहुत सारे दोस्त जो रिश्ता करवाने जैसा काम करते हैं, जिन्होंने मेरे ब्यूरो बनाए हुए हैं, वो अक्सर मुझे आके बताते हैं कि बहुत सारे मसाइल में आजकल ये मसला भी है कि हर एक को रंग गोरा चाहिए, कम्प्लेक्शंस साफ़ सुथरे होने चाहिए। थोड़ा सा कलर डार्क हो तो वो लड़कियों के लिए मसाइल का सबब बन जाता है। अहबाब, हकीम अतर ने आपसे वादा किया था कि मैं आपको वो चीज़ें बताऊंगा जिससे आपको इंशाअल्लाह हर चीज़ के सेहत के हवाले से फ़वायद होंगे। मैं आज उन ख़वातीन को, उन लड़कों को, उन नौजवान लड़के और लड़कियों को गिफ्ट देने जा रहा हूँ, एक बूटी बताने जा रहा हूँ, एक बूटी। अहबाब, मैं लाखों रुपए भी नहीं लगवाता, मैं ख़र्चा भी नहीं करवाता और मरीज़ भी ठीक हो जाता है। तो हकीम अतर के लिए दुआ कीजिए, हकीम अतर के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपको और आपके फ्रेंड्स को, आपके दोस्तों को ये मेरी वीडियोस पहुंचती रहें। हकीम अतर हमेशा से आपके साथ है और इंशाअल्लाह
آپ کے ان مسائل کے حوالے سے انشاءاللہ آپ کے ساتھ رہے گا۔ ایک بوٹی، ایک چھوٹی سی بوٹی جس کا استعمال انتہائی آسان سا، اور آپ جب اس کو استعمال کریں گے تو یقیناً دل سے دعا کریں گے۔ یہ موسم، اسپیشلی جب اس موسم میں سارے جسم پر پھوڑے پھنسیاں نکل آتی ہیں، جسم پر دانے آ جاتے ہیں، تو انسان بہت اذیت محسوس کرتا ہے، اور اس اذیت کا علاج بھی اسی ایک بوٹی میں ہے۔ دیکھیں، نمبر 1، چہرے پر داغ، دھبے، چھائیاں، دانے، گڑھے، ان کا علاج۔ نمبر 2، چہرے کے کمپلیکشنز کا علاج۔ آپ کا چہرہ ایسے نظر آئے گا کھلا کھلا، ایسا زبردست چہرہ ہو جائے گا، ایسا زبردست کلر ہو جائے گا کہ آپ خود اپنے چہرے کو دیکھ کر حیران رہ جائیں گی۔ تیسرا، جب یہ گرم موسم میں سارے جسم پر دانوں کا انبار سا بن جاتا ہے، ٹانگوں پر، بازوؤں پر، تو یہ میری ایک بوٹی آپ کو اس سے بھی بے نیاز کر دے گی۔ آپ کو کسی سکن اسپیشلسٹ کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ حکیم عطر کی یہ بوٹی آپ کو ہر قسم کے سکن اسپیشلسٹ سے نجات دلا دے گی۔ آئیے، میں آج آپ کو بوٹی بتانے جا رہا ہوں، لیکن میرے بار بار کے اصرار پر میری بار بار کی ایک ہی ریکویسٹ ہوتی ہے، احباب میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں۔ انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ رہوں گا اور آپ کو اس سے بھی اچھی سے اچھی بوٹیاں بتاتا رہوں گا۔ یہ بوٹی جو بتا رہا ہوں آپ کو، اس کا مزاج سرد اور تر ہے۔ یہ بوٹی آپ بازار سے لے لیں گے، 200 کی، 150 کی، 100 کی، 50 کی، جتنی آپ کی جیب افورڈ کرے آپ لیں۔ اسے پانی میں بھگو کے رکھ دیں صبح کے ٹائم، یا پھر رات کے ٹائم بھگو کے رکھ دیں۔ صبح اٹھ کر اس کو چھان لیں اور مزے سے اس کے پانی کو پی لیں۔ ہاں، پانی کڑوا ضرور ہوگا، لیکن یقین کر لیں آپ کے چہرے کے لیے، آپ کی کمپلیکشنز کے لیے، ان خواتین کے لیے، ان لڑکوں کے لیے، ان مرد اور خواتین کے لیے، آپ یقین کر لیں یہ میں نے آپ کو ایک ایسا تحفہ دے دیا جس کا عرق میرے پاس سدا بہار کے نام سے تیار رہتا ہے۔ میرے دواخانے پر اس بوٹی کا عرق سدا بہار کے نام سے ہمیشہ تیار رہتا ہے، اور انشاءاللہ میں جس کو یہ بوٹی، یہ عرق دیتا ہوں، اس کا چہرہ بھی صاف ہو جاتا ہے، اس کا جسم بھی صاف ہو جاتا ہے، اور کمپلیکشن اس طرح ہو جاتے ہیں کہ جس طرح آپ اپنی جلد کو دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ تو لیجئے، میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں صرف ایک بوٹی اور 3 امراض کا علاج۔ ایک بوٹی، آپ کے خون کی حدت ختم، آپ کی سکن تر و تازہ، آپ کا چہرہ تر و تازہ، چہرے پر گڑھے، داغ دھبے، دانے، چھائیاں دور، جیسے کبھی تھے ہی نہیں، جیسے کبھی تھے ہی نہیں۔ آپ کا چہرہ اس طرح کلیئر ہو جائے گا۔ لیجئے، وہ نسخہ حاضر خدمت ہے، وہ بوٹی حاضر خدمت ہے، وہ ٹوٹکا حاضر خدمت ہے، وہ طلسماتی علاج حاضر خدمت ہے۔ اشبا، انڈین اشبا لے لے بازار سے، اشبا، این شین بے ہے، اشبا بازار سے لے لیں، اور جس طریقے سے میں نے بتایا اس کو رات کو 4 سے 5، 6 لکڑیاں اس کی پانی میں بھگو کے رکھ دیں۔ صبح اٹھ کے اس پانی کو چھان کے نہار منہ پی لے تو سب سے بہتر ہے، باقی ناشتے سے آدھے پونے گھنٹے کے بعد بھی پی سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو ان تمام امراض سے چھٹکارا مل جائے گا۔ حکیم عطر آپ کی محبتوں کا بہت شکر گزار ہے، آپ کی چاہتوں کا بہت شکر گزار ہے۔ آپ کی اتنی چاہت اور اتنی محبت انشاءاللہ مجھے ہمیشہ سے مسرور و مطمئن کرتی ہے۔ آپ تمام احباب کا بہت شکر گزار ہوں۔ انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ، ایک نئے نسخے اور ایک نئے علاج کے ساتھ انشاءاللہ بہت جلد آپ سے ملاقات ہوگی۔ دواخانہ حکیم عطر کو اور حکیم عطر کو اپنے دل کی گہرائیوں سے یاد رکھیے گا۔ آپ کی دعاؤں کی، آپ کی محبتوں کی ہمیشہ مجھے ضرورت رہے گی۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی احباب، میرے چینل کو اسی طرح سبسکرائب کرتے رہیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔